अस्सलाम वालेकुम। किसी भी मुल्क की हिस्ट्री, कल्चर को इग्नोर करके उसकी उठान या उसके ज़वाल को हम डिस्कस नहीं कर सकते। फिर देखना पड़ता है। आप आलमी सतह पे देखें, मिसाल के तौर पे, चूँकि मौजू आज कोई क्रिकेट विकेट नहीं है, लेकिन एक चीज़ ज़हन में रखिए कि क्रिकेट उन कंट्रीज़ में है जहाँ पर कभी बरतानिया का राज रहा है, अमूमन दीगर में नहीं है। सो आपको किसी भी मुल्क की जमहूरियत समझने के लिए सबसे पहले उसके कल्चर को, उसकी हिस्ट्री को समझना पड़ता है। अच्छा, अब कल्चर और हिस्ट्री में कब पॉलिटिकली लीडरशिप जो है उसने संभाला दिया और कब पॉलिटिकली लीडरशिप ने मुल्क की नैया को डुबोया, इसमें दो बड़े अहम वाक़यात हैं। तारीख खंगाल लीजिए। कई लोग इससे एग्री करेंगे, कई लोग एग्री नहीं करेंगे, क्योंकि हमारे यहाँ हिस्ट्री पे उस तरह की डिबेट नहीं है। हमारे यहाँ हिस्ट्री कवर्ड है। हमारा मुतालिया पाकिस्तान और है, हमारी हिस्ट्री और है, हमारा कल्चर और है। हम पंजाबी को और एंगल से देखते हैं। हम पंजाब को सिर्फ जीटी रोड के इर्द गिर्द देखते हैं। हम सराइकी को और एंगल से देखते हैं। बलोच का और एंगल है, बलोच का अपना भी देखने का और स्टाइल है। सेम पख्तून के साथ है, इसी तरह सिंधी के साथ है। लेकिन बात यह है, अमेरिका में आप देखें तो अमेरिका की रियासतों में आप एक से दूसरी रियासत में जाएं तो जो रियासती कवानीन है यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका से कि दूसरी रियासतों से डिफ़र करते हैं। किसी रियासत में आप जाएं तो आप अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए दूसरे को गोली भी मार सकते हैं। एक और रियासत में जाएं तो इस तरह नहीं है। लेकिन आप उनके उस मजाज पे जो अमेरिकन होने का मजाज है उस पर शक नहीं कर सकते। वो अमेरिकन हैं और रियासत भी उनका मामला है। अब दूसरी जानब आप जब पाकिस्तान में देखते हैं तो वी मस्ट बी प्राउड टू बी पंजाबी, मस्ट बी प्राउड टू बी पख्तून और बलोच, मस्ट बी प्राउड टू बी सराइकी। लेकिन पाकिस्तानी होना आन बान शान है। खैर, ये हम फ़लसफ़े में ज़्यादा चले गए, शायद हिस्ट्री में ज़्यादा चले गए। नौजवान नस्लों को, नौजवान लोगों को मैं ये कहता हूँ कि आप हिस्ट्री को ख़ुद पढ़ें। कभी कभी वकील बन के पढ़ना अच्छा होता है, लेकिन जज बन के पढ़ना ज़रा ज़्यादा अच्छा होता है। अब कहना तो ये चाहिए स्टूडेंट बन के पढ़ें, लेकिन हमारे यहाँ स्टूडेंट का मतलब बना दिया गया लकीर का फ़कीर। शायद इसी वजह से हम पूरा उस तरह आबोताब से बासियत कौम चमक ही नहीं सके। चले आज हम हिस्ट्री के दो ऐसे मामलात को आपको याद करवाते हैं। भुट्टो की फांसी। भुट्टो की फांसी, जब भुट्टो को टूटा फूटा पाकिस्तान मिला, कैसे टूटा कैसे फूटा उस हिस्ट्री में, उस पस मंज़र में फिर कभी जाएंगे। पेश मंज़र ये है कि जब भुट्टो को पाकिस्तान जो मिला उसका हाल इतना अच्छा नहीं था। और कहा यह जाता है, करीबी हल्के ये बताते हैं, हमारे कई सीनियर दोस्त इसके रावी हैं, कि डॉक्टर मुबशर हसन ने जब मंसूबा दिया भुट्टो साहब को कि आप चीज़ों को नेशनलाइज करें, तो उन्होंने कुछ ईयर्स दिए। वो बाद में अपने आखिरी वक्तों में डॉक्टर मुबशर हसन भी कहा करते थे। डॉक्टर मुबशर हसन वो कोई इकनॉमिक्स के नहीं थे। वो कहते थे मुझे नहीं पता उसमें तवालत किसने लिख दी। तो आप ये एक बात ज़हन में रखिए कि अपने अपने एसेट्स कौमों को भी शो करने पड़ते हैं, मुल्कों को भी शो करने पड़ते हैं आलमी अदारों में। जैसा हम घरों में या बैंक में अपने असासे, या वैसे अपने असासे को इलेक्शन लड़ते हुए इलेक्शन कमीशन में, या जैसे बताता है, देखिए असासे तो हर एक की होती हैं। तो पाकिस्तान की उस वक्त हालत इतनी पतली थी कि चीज़ों को नेशनलाइज किया गया कि हम अपने असासे आलमी सतह पर शो कर सके कि ये हमारे पास असासे हैं। जिस तरह पिछली हुकूमत इमरान खान से, उससे पिछली हुकूमतों में कभी ख़बरें आती रही जी हम जो है रहन रख रहे हैं मोटरवे को, कभी रेडियो पाकिस्तान को गिरवी रख रहे हैं, वगैरह वगैरह।
تو اپنے اثاثے شو کرنے کے لیے بڑے پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں اقوام کو. تو وہ پاپڑ بیلے گئے، لیکن ہوا یہ کہ پولیٹیکلی لوگ اتنے آگے، وہ ادارے رفتہ رفتہ تباہ ہوتے گئے اور کچھ ادارے بن بھی گئے. کچھ فیصلے قوموں کی زندگی میں بڑے تلخ ہوتے ہیں، اور وہ لیڈرشپ جو چشم بینا رکھتی ہے وہ ان کو بھانپ لیتی ہے. لیکن میں جو عرض کرنا چاہتا ہوں وہ عرض یہ ہے کہ بھٹو کی پھانسی، بھٹو کو سبکدوش کرنا تھا دراصل، بھٹو سے جان چھڑانی تھی دراصل اسٹیبلشمنٹ نے، اور جان نہیں چھوڑتی تھی. بھٹو کو تخت سے تختے تک اس لیے پہنچایا گیا کہ ہسٹری میں یہ بات کرنا ہے کہ کہا یہ جاتا تھا، ضیاء صاحب کے یہ جنرل ضیاء الحق کے یہ ذہن میں تھا کہ اگر بھٹو بچ گیا تو جنرل محمد ضیاء الحق نہیں بچے گا. اور جنرل محمد ضیاء الحق نے اسلام میں چھپنے کی کوشش کی تھی، اور وہ چھپنے میں کامیاب بھی ہوا، اور بھٹو کو گندا کرنے کی کوشش کی گئی. کئی اس پہ جو ہے الزامات آئے، کبھی شراب نوشی کا، کبھی ان پہ کہ وہ مسلمان ہی نہیں ہے، کبھی اندرا سے جوڑا، کبھی ایران سے جوڑا، کبھی اس کی بیگم پہ. تو یہ ساری چیزیں ماضی میں بھی ہوتی رہی، لیکن بھٹو کا نہ تو اقتدار کوئی چھین سکا اخلاقی طور پہ، اور نہ کوئی بھٹو کی شہرت چھین سکا. اور بھٹو ایک ایسی طاقت بن گیا کہ مار کے جان چھڑانا پڑا. تو بھٹو کو جس دن پھانسی لگایا گیا تھا، وہ جو تاریکی پھیلی، وہ جو تاریک راہیں پھر جن پہ ہمیں قوم کو چلنا پڑا، وہ بڑی دردناک تھی. دوسرا جو ہے بہت بڑا دردناک، دیکھیں میں آج صرف 2 ڈسکس کروں گا، اور اس میں سبکدوشی ہے. بے نظیر بھٹو والا میں معاملہ اس لیے ڈسکس نہیں کروں گا، اس میں سبکدوشی نہیں ہے اس میں سے حکومت میں سے. دوسرا، جب جناب میاں نواز شریف کو سبکدوش کیا گیا، اسٹیبلشمنٹ نے کیا، اور انہیں مجبور کیا کہ وہ ملک سے باہر چلے جائیں، اور عمران خان کو تیار کیا گیا تھا اور عمران خان کو حکومت دی گئی. تو وہ ایک ایسا تاریک دور پھر آیا، اور اب آپ دیکھ لیں اسٹیبلشمنٹ کے قابو میں نہیں آ رہے. عمران خان اتنی بڑی غلطی کی، یہی تو شاید وجہ تھی کہ فائنلی ضیاء الحق کو، غلام اسحاق خان کو، پرویز مشرف کو، تھوڑا سا بتا دوں، ڈیل کرنی پڑتی تھی اس بے نظیر کے، جس کو بے نظیر کو مارا بھی گیا، اور جس بے نظیر کے خلاف اتنے ظلم و ستم کے دریچے کھولے جاتے تھے کہ اس کی شادی تک کو، اور شادی جو ان کی زندگی تھی شادی کے بعد کی، اس میں بھی رکھنے اور ان کو تکالیف پہنچائی گئی، لیکن ڈیل تو کرنی پڑتی تھی. یہ ایک چھوٹی سی ٹپ دے رہا ہوں کہ ڈیل بہت اہم ہوتی ہے دشمنوں کے بھی درمیان، اگر وہ ایک ریاست میں رہتے ہیں، پولیٹیکل دشمنوں کے. ضیاء الحق تو اس دشمنی کو جانی دشمنی تک لے گئے تھے نا. تو اس کے بعد جناب والیوم 10 آ رہا ہے، فلاں آ رہا ہے. کرپشن کی بجائے آپ لوگوں نے میاں محمد نواز شریف کو پھر اقامے پہ نکالا. وہ سب کیا تھا؟ وہ سب کیوں تاریک راہوں میں مارے گئے؟ یہ 2 دفعہ تخت کیوں الٹے گئے، بھٹو کا اور میاں نواز شریف کا؟ ہم تو یہ قطعی نہیں کہتے کہ وہ کوئی فرشتے تھے، نہ ہم کلیم کرتے ہیں عمران خان کی طرح کہ عمران خان میں فرشتگی ہے. وہ پولیٹیکل لیڈر تھے، لیکن جب وہ ملک کے لیے بہتری کر رہے تھے تو ان کا تخت و تاج ان سے چھین لیا گیا، اور یہی تخت و تاج اس وقت بھی چھینا گیا بھٹو سے اور نواز شریف، اور دونوں دفعہ ملک ترقی کے طرف جا رہا تھا، اور دونوں دفعہ ہم 2 دہائیاں پیچھے چلے گئے. یہ کب تک ہوگا؟ اسٹیٹسمین تو نہیں بن سکے. آپ نے 6 جگہ سے الیکشن تو جتا دیا عمران خان کو، وہ کھیل رہے ہیں اچھے کھلاڑی کی طرح، انہوں نے ڈرا لیا اسٹیبلشمنٹ کو بھی، اور اسٹیبلشمنٹ ڈر بھی گئی ہے. اسٹیبلشمنٹ کے اندر ان کے بہت زیادہ حامی ہیں. تو جانے سے پہلے یہ بتائیں کہ ہم اس وقت کہتے تھے کہ نہ یہ کھیل کھیلیں، اس دفعہ کوئی سندھی بلوچی یا کوئی پٹھان نہیں ہے کہ اسٹیبلشمنٹ والوں، جب آپ 2 لیڈر لاہور سے بنا رہے ہو، پنجابی بنا رہے ہو، تو بند گلی میں چلے جاؤ گے. سچی بات یہ ہے، اسٹیبلشمنٹ بند گلی میں چلی گئی تھی بھٹو کو شہید کر کے، اور نواز شریف کا تختہ الٹ کے، اور اپنے ہی لوگ انہیں بند گلی میں چھوڑ کے آئے ہیں، اور پیچھے سے آوازیں کس رہے ہیں. آج کے لیے بس اتنا. سوچنے والے سوچیے گا، جنہوں نے نہیں سوچنا
ان کو بھی سلام۔